अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वॉइस ऑफ उस्मान बंगलौर से खुशामदीद। पटवारियों की भर्ती का अमल एप्लीकेशन सबमिशन से लेकर अब टाइपिंग टेस्ट तक आ चुका है। पंजाब की तकरीबन तमाम तहसीलों में टाइपिंग टेस्ट की डेट्स अनाउंस हो चुकी हैं, या अगर किसी तहसील में नहीं हुई तो उम्मीद है कि चंद एक दिन में अनाउंस हो जाएगी। बल्कि कई तहसीलों में तो टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट भी हो चुके हैं। मैं ऑलरेडी इस पे काफी ज्यादा वीडियोस बना चुका हूं, तो आज की इस वीडियो में मैं हाल ही में टाइपिंग टेस्ट पास करने वाले कुछ कैंडिडेट्स का एक्सपीरियंस शेयर करूंगा, ताकि आपको पता चल सके कि टाइपिंग टेस्ट एक्चुअल किस माहौल में हो रहा है और किस तरह का हो रहा है। इसी तरह टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड मैं उन क्वेश्चंस का जवाब दूंगा जो लोग मेरी वीडियोस पे मुख्तलिफ लोग पूछ रहे हैं। तो मैं कोशिश करूंगा कि उन सारे सवालात को भी आंसर इस वीडियो को थ्रू करूं। तो सबसे पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब भी करें और अपने दोस्तों को भी रेफर करें। अच्छा, जैसे मैंने कहा कि मैं पास होने वाले कुछ कैंडिडेट्स का एक्सपीरियंस शेयर करूंगा, तो आइए आप भी मेरे साथ सुनिए। अस्सलाम वालेकुम जी। आज मेरा टेस्ट था तो उसमें से मैं पास हो गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह जी, आप सबकी दुआओं से। तो टेस्ट का कुछ इस तरह था कि सबसे पहले इंग्लिश की टाइपिंग हुई है, टाइपिंग टेस्ट हुआ है, उसमें 40 कंपलसरी थी। तो उसके अंदर टोटल 400 साढ़े 400 बंदे इन्होंने बुलाया हुआ था आज पहले दिन, जिसमें से 35 से 40 बंदे ने ना 40 जो है टाइपिंग स्पीड निकाली 40 से ऊपर। तो वो 35 से 40 बंदों को इन्होंने बिठा लिया, बाकी सबको इन्होंने घर भेज दिया। उनको फिर इंतज़ार में बिठाए रखा। उसके बाद फिर अगला फेज़ जो था वो था उर्दू टाइपिंग टेस्ट। उर्दू का उन्होंने इस तरह लिया कि इन पेज पे टाइपिंग करवाई और हार्ड फॉर्म में एक पेपर दे दिया जो 2 पैराग्राफ पे मुश्तमिल था। मेरा ख्याल है कि वो 5 मिनट का उन्होंने टाइम दिया था, 5 मिनट ही टाइम दिया था और 5 मिनट के अंदर वो टाइप करना था उर्दू का पैरा। उसके अंदर ये कंपलसरी नहीं था, इसके अंदर 5 नंबर की टाइपिंग थी उर्दू की, जिसका यानी जो जिसकी 25 होगी उसका 5 नंबर, उसे 5 नंबर मिलेंगे। जिसकी 25 से कम होगी उतने उतने कम होते जाएंगे नंबर उसके। वो कंप्लीट किया। उसके बाद उन्होंने एक्सेल में लिया। एक्सेल के अंदर एक टेबल दिया था, उसके अंदर 3 नाम थे और 3 नाम के आगे 3 सब्जेक्ट्स थे, उनका यानी सम करना था, सम का फार्मूला लगाना था। और उसके बाद फॉर्मेटिंग में ये था कि पहला जो कॉलम है नंबर वाला उसको बोल्ड करना था, सेकंड जो कॉलम है जो कि नाम वाला उसे इटैलिक करना था। ये काम किया। ये 5 नंबर का था। इन्होंने इन्हें डिवाइड किया हुआ था, यानी टेबल पूरा कंप्लीट करने के 2 नंबर थे, ऊपर फॉर्मेटिंग करने का 1.5 नंबर था, इसी तरह फार्मूला लगाने के 2 नंबर थे। इस तरह करके उन्होंने 5 नंबर की डिवीजन की हुई थी। उसके बाद फिर तीसरा जो टेस्ट हुआ, यानी चौथा जो टेस्ट था वो था पावर पॉइंट का। पावर पॉइंट के अंदर उन्होंने इस तरह किया जनाब अली कि 2 स्लाइड्स दी, 2 स्लाइड्स यानी बनानी थी। उन्होंने हमें प्रिंटेड फॉर्म दे दी, उन्हें हमने एज इट इज़ बनाना था उसके अंदर पावर पॉइंट में। पावर पॉइंट के अंदर 2 स्लाइड्स थी, पहली हेडिंग थी और दूसरा जो था यानी वो बुलेट्स के अंदर लिखना था। उसके ऊपर उन्होंने कहा था जी डिज़ाइन आपने इंप्लीमेंट करना है और ट्रांजिशन करनी है। और सबसे जो मेजर काम था जिसके 2.5 नंबर थे मेरा ख्याल है, वो था हाइपर लिंक लगाना। हाइपर लिंक लगाना आप सब प्रैक्टिस करके जाएं कि हाइपर लिंक किस तरह लगाना है, वो ये आपसे पूछ सकते हैं। ये टोटल टेस्ट था। और अब कोई पूछेगा जी कि टेस्ट किस में लिया था, वो था टाइपिंग मास्टर प्रो सिर्फ, और उन्होंने अपना पैराग्राफ दिया था। अब अगला सवाल बनता है जी कि हाँ मुश्किल पैराग्राफ था या आसान था। तो हम लोगों ने जो प्रैक्टिस की थी वो बहुत टफ पे की थी, उससे कंपेयर किया जाए तो इजी था। और जो लोग यानी बिल्कुल ही वर्ड पे टाइप कर रहे हैं सादा सादा देख के, उनके लिए थोड़ा टफ था। यानी आप अगर रैंक करना चाहें तो 70 की रेंज में आता है, यानी 100 में से 70% जो था डिफ़िकल्टी लेवल था। अदरवाइज़ जिस तरह हम करते हैं तो उस पर ईजी था। और उर्दू का जो पैराग्राफ था उसके अंदर कोई डेट नहीं थी, सिंपल पैराग्राफ था। ये भाईजान खुलासा था टोटल। और ये पावर पॉइंट का, एक्सेल का, इन पेज का और टाइपिंग मास्टर का बता दिया भाईजान। अलैक्म जी। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा टाइपिंग टेस्ट, उर्दू टाइपिंग और बाकी सब जो भी प्रोफिशिएंसी टेस्ट था वो अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों की दुआओं से, माँ बाप की दुआओं से पास हो चुका है। और मैं आपको ये बताना चाहता था कि मतलब फर्स्ट डे 410 या शायद 15 लोगों का टेस्ट हुआ था, और उसमें हमारी तहसील से 24 कैंडिडेट्स जो हैं वो पास हुए थे 415 या 18 में से। और सेकंड डे 25 मई को हमारा टेस्ट था, जिसमें मतलब उन्होंने 415-18 से आगे वाली सीरियल चलाई और मैक्सिमम 900 तक, 920-30 तक उन्होंने टेस्ट लिए। और उसमें से
کچھ لوگ تو ابسینٹ تھے، اور اس میں سے ہم 11 کینڈیڈیٹ الحمدللہ پاس ہوئے، اور تھرڈ ڈے بھی ایسے ہی ریشو رہی، تھرڈ ڈے 12 پاس ہوئے تھے۔ ٹوٹل ہماری تحصیل کی 53 سیٹیں ہیں، اور فیمیل شاید کوئی ایک یا دو ہوں جنہوں نے کلیئر کیا ہو، باقی جو ہے 53 سیٹوں میں سے 47 کینڈیڈیٹس ہیں جو وہ پاس ہیں۔ تو میں گھر میں پریکٹس کرتا رہا، تقریباً جب میں نے پریکٹس سٹارٹ کی تھی تب میری سپیڈ 35 تک تھی، کیونکہ میں نے الحمدللہ وی ٹی آئی سے ڈپلومہ کیا ہوا تھا، اور وہاں بھی 6-8 ماہ ٹائپنگ ہی کرواتے ہیں۔ تو ڈپلومہ کیے ہوئے تقریباً مجھے 2 سال ہو چکے ہیں، 2 سال سے زیادہ عرصہ ہو چکا ہے۔ تو گھر میں پھر میں نے پریکٹس کی، گھر میں میری تقریباً 50 تک، 48 49 50 تک اسپیڈ آتی رہی ہے۔ تو وہاں جب انہوں نے ٹائپنگ ٹیسٹ لیا تو اس میں 4-5 جو ہے ڈفرینٹ پیراگراف تھے بیچ کے حساب سے، اور انہوں نے پیراگراف جو دیا تھا اس میں جو ہے ایک فل سٹاپ یوز ہو رہا تھا، کوئی بریکٹ، چھوٹی بڑی بریکٹ کوئی نہیں تھی، صرف سمپل پیراگراف تھا، اور یا کوما یوز ہو رہا تھا۔ تو اس میں جو ہے الحمدللہ پریشر بھی تھا، لیکن اللہ کے کرم نوازی سے جو ہے وہ پاس ہو گیا۔ اور کی بورڈ جو ہے وہ اجازت دیتے ہیں کہ آپ اپنا کی بورڈ ساتھ لے کر آ سکتے ہیں، اگر نہ لے کر جائیں تو وہاں پہ بھی کی بورڈ ہیں، وہ اتنے جو ہے نا مطلب خراب نہیں ہے، لیکن جس پہ آپ پریکٹس کرتے رہے ہیں وہی آپ کوشش کریں کہ اپنا کی بورڈ ساتھ لے کے جائیں۔ اس کے بعد ہماری اردو ٹائپنگ ٹیسٹ ہوا تھا، جس میں انہوں نے ہمیں ایک اردو میں ٹائپ کیا وہ پیج پرنٹڈ دیا، وہ ہمیں انہوں نے تقریباً 5 منٹ دیے واچ پہ کاؤنٹر کر کے، کاؤنٹ انہوں نے سٹارٹ کر دیا تھا، 1 2 3 بولا، اور سب نے لکھنا شروع کر دیا۔ جب 5 منٹ ہوئے تو اے سی صاحب بھی اسی روم میں موجود تھے، انہوں نے کہہ دیا کہ اسٹاپ رائٹنگ، تو اس کے بعد لکھنا بند کر دیا۔ جس کے جتنے بھی تھے وہ پرنٹ نکال کے انہوں نے سگنیچر لیے، اپنے تھم امپریشن لیا۔ اس کے بعد جو ہے پھر ہمارا ایکسل کا پریکٹیکل ورک ہوا، جس میں ایک شیٹ تھی، اور شیٹ میں سے کچھ اسٹوڈنٹس کی فیس تھی، فیس کو جو ہے 10% لیس کرنا تھا، مطلب 10% ڈسکاؤنٹ دینا تھا اسٹوڈنٹس کو، اور فائنل جو فیس بنتی ہے وہ نکالنی تھی۔ تو وہ فارمولے کے تحت وہ نکال کے دی، پھر 2 سلائیڈیں بنانی تھیں، 2 سلائیڈیں بنا کر ان کو دی ہیں، مطلب ان میں سے کوئی نہ کوئی ان کو اینیمیشن لگانا تھا اور کچھ نہیں کرنا تھا، بس اتنا، مطلب پروفیشنسی ٹیسٹ بالکل ایزی تھا، مین جو تھی وہ انگلش ٹائپنگ ٹیسٹ ہی تھا۔ تو آگے اللہ خیر کرے گا، انشاءاللہ انٹرویو دیں گے، اور اللہ کی دعاؤں سے پاس ہوگا انشاءاللہ، اپنی کوشش کریں گے کہ اچھا سے اچھا پریپیئر کر کے جائیں۔ اور ادھر انہوں نے فری ہینڈ دیا تھا، جب تک انہوں نے کہا کہ جب تک اے سی صاحب روم میں نہیں آ جاتے آپ نے ٹیسٹ سٹارٹ نہیں کرنا، جب اے سی صاحب روم میں آئیں گے تب ہم آپ کو سٹارٹ بولیں گے، تب آپ نے سٹارٹ کرنا ہے۔ اور جو پیراگراف انہوں نے دیا تھا وہ منیمائز تھا سب کا، جب اے سی صاحب آئے تب وہ پیراگراف نکالا اور تب ٹائپ کرنا سٹارٹ کیا تھا۔ ایسے ہی اردو میں ہوا تھا، اردو کے پیراگراف میں بھی اے سی صاحب ہمارے اوپر جو ہے خود نگرانی کر رہے تھے، اور انگلش کے پیراگراف میں بھی، ٹائپنگ میں بھی اے سی صاحب خود تھے، اور جو عملہ تھا ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا، جو میڈم تھیں، مطلب ایک 20 کینڈیڈیٹس ایک روم، ایک لیب میں تھے، اور 6-7 جو لوگ ہیں دوسرے عملہ وہ بھی تھا، اے سی صاحب بھی تھے، میڈم بھی تھیں۔ تو ان کے ہوتے ہوئے سب جو بھی جس نے بھی کلیئر کیا اس کا انہوں نے پرنٹ نکال کے اس پر تھمب امپریشن لیا، اور باقی جو کاروائی ان کی کاغذی ہوتی ہے وہ کرتے رہے۔ اور مزید یہی کہ مطلب انٹرویو انشاءاللہ دیں گے، وہ بھی ایکسپیرینس آپ کے ساتھ شیئر کریں گے،
مزید جیسے جیسے آگے کارروائی ہوتی جاتی ہے وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر میں انشاءاللہ کرتا جاؤں گا. جزاک اللہ. اچھا، مختلف لوگ کوشچنس کر رہے ہیں میری ویڈیو پہ، بار بار پوچھ رہے ہیں کہ سر آپ کائنڈلی یہ بتا دیں کہ پیراگراف کون سا آ رہا ہے. دیکھیں، ہر تحصیل میں مختلف سینیریو ہے. کسی تحصیل میں وہ ٹائپنگ ماسٹر کا ہی پیراگراف چوز کر رہے ہیں، کسی تحصیل میں وہ ٹائپنگ ماسٹر کے اندر خود سے اپنا پیراگراف فیڈ کر رہے ہیں. اسی طرح کسی ایک تحصیل کی بھی بات کریں تو وہاں ایک ٹائم پہ پتہ نہیں کتنے ٹیسٹ ہو رہے ہیں. کئی جگہوں پہ تو ایون دو کالجز میں دو تین انسٹیٹیوٹس میں ایٹ اے ٹائم ٹیسٹ ہو رہے ہیں. اگر ایٹ اے ٹائم 3 جگہوں پہ نہیں بھی ہو رہے تو صبح علیحدہ ٹیسٹ ہے، دوپہر کو علیحدہ ہے، شام کو علیحدہ ہے، دن میں 3 یا 4 سیشن چل رہے ہیں. تو آپ کس طرح سے ایک پیراگراف کی پریکٹس کر سکتے ہیں؟ اگر ایسا ہی کوئی ذہن ہے تو آپ یہی سمجھیں کہ سب سے مشکل پیراگراف آپ کو آنا ہے. اگر آپ وہ نہیں تیار کر سکتے آپ اسی کی پریکٹس کریں. جب آپ اس سب سے مشکل پیراگراف کی پریکٹس کریں گے تو آپ بلیو کریں کہ آپ کا مینٹل پریشر اتنا کم ہو چکا ہوگا کہ آپ کوئی بھی پیراگراف آئے گا تو آپ اس کو ایزیلی ٹائپ کر سکیں گے، اپنا ٹارگٹ اچیو کر سکیں گے. اسی طرح کچھ دوست پوچھ رہے ہیں کہ کیا کی بورڈ اپنا لے کے جا سکتے ہیں یا نہیں جا سکتے. اگین وہی بات دیکھیں، ڈفرنٹ تحصیلوں میں ڈفرنٹ کرائٹیریا چل رہا ہے. چونکہ میرٹ تحصیل وائز بننا ہے اس لیے میں اس ڈفرنٹ تحصیلوں میں جو ڈفرنٹ کرائٹیریا چل رہا ہے میں اس میں کوئی اتنا زیادہ اس کو فیل نہیں کرتا کہ اس سے کچھ فرق پڑے گا. کسی ایک تحصیل میں جو بھی سیٹ اپ چل رہا ہے وہ اس تحصیل کے سارے لوگوں کے لیے چل رہا ہے. کسی دوسری تحصیل میں اگر اس پہلے والے سیٹ اپ سے مختلف ہے تو اس تحصیل کے لوگوں کے لیے وہ اس طرح کا سیٹ اپ ہوگا، اس حساب سے میرٹ بنے گا. اس تحصیل کے لوگ ادھر اپلائی نہیں کر سکتے، اس تحصیل کے لوگ ادھر نہیں کر سکتے، تو ادھر کی چیزیں ادھر تھوڑا سا کرائٹیریا ڈفرنٹ بھی ہوگا. تو میرٹ کا ایسا ایک تحصیل کے لوگوں کے لیے ایک جیسا میرٹ ہی رہے گا، تو اس سے کوئی اتنا فرق نہیں پڑتا. اب دوبارہ بات کہ کیا کی بورڈ اپنا لے کے جانے دے رہے ہیں یا نہیں جانے دے رہے. کسی جگہ الاؤ کر رہے ہیں، کسی جگہ نہیں کر رہے. جس جگہ الاؤ نہیں کر رہے انہوں نے ڈائریکٹلی جو انہوں نے ٹیسٹ کے لیے کال لیٹرز بھیجے ہیں یا کسی نیوز پیپر میں ایڈ دیا ہے یا انہوں نے کسی جگہ اپنی لسٹیں لگائی ہیں تو وہاں ڈائریکٹلی لکھا ہوا ہے کہ کی بورڈ آپ اپنا نہیں لا سکتے. کئی جگہوں پہ لے جانے دے رہے ہیں تو ٹھیک ہے، اس تحصیل کے سارے لوگوں کو لے جانے دیں گے. یہ تو نہیں ہوگا کہ کوئی وی آئی پی پرسن آ گیا یا کسی نے رشوت دی ہے تو صرف اسے ایک کو لے جانے دیا. سب کے لیے ایک جیسا رول ہے کسی ایک تحصیل. آپ اپنے تحصیل کے حساب سے دیکھیں کہ آپ کے اگر کہیں اے سی آفس میں لسٹیں لگی ہیں ٹائپنگ ٹیسٹ کے حوالے سے تو اس پہ کیا ہدایات کیا لکھی گئی ہیں. کچھ لوگ اردو کی ٹائپنگ ٹیسٹ کے حوالے سے کنفیوز ہیں کہ جی میں تو آفتاب کی بورڈ پر پریکٹس کر رہا تھا، وہاں فونیٹک کی بورڈ تھا اور مجھے تو استعمال نہیں کرنا تھا. میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ وہ آپ سیٹنگ چینج کر سکتے ہیں، وہ سیٹنگ سے آپ کو نہیں روکیں گے. دوسرا، پریکٹس میرے خیال میں تو فونیٹک کی بورڈ پہ شاید زیادہ ایزی ہے، تو آپ فونیٹک کی بورڈ پہ ہی پریکٹس کریں. کچھ دوستوں نے یہ بھی کمنٹ کیا یا میرے سے پوچھا کہ سر مجھے پتہ نہیں چلا اور ٹیسٹ کی ڈیٹ گزر گئی ہے. تو میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ آپ اپنے اے سی آفس کا وزٹ کرتے رہیں، وہاں کا نوٹس بورڈ چیک کرتے رہیں. یہ نہ ہو کہ ٹیسٹ کی ڈیٹ گزر جائے. ہر کسی کو کال بعض کا ہو سکتا ہے آپ کا نمبر پاور آف ہو یا کوئی اور ایشو ہو، سگنل کا ایشو ہو کہ آپ کو کال نہ مل سکی. ہو سکتا ہے آپ کو ایس ایم ایس نہ ریسیو ہو سکا ہو، آپ کو کال لیٹر کسی وجہ سے پوسٹ مین نہ ڈیلیور کر سکا ہو. کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے. آپ اپنے دوستوں کے ساتھ رابطے میں رہیں. کافی زیادہ فیس بک پیجز بنے ہوئے ہیں یا واٹس ایپ گروپس بنے ہوئے ہیں، تو آپ کو پتہ چلنا چاہیے کہ کس ٹائم ٹیسٹ ہے. اگر آپ کسی مرحلے پہ فیل ہو جائیں گے تو پھر تو مقصد ہی ختم ہو گیا. تو مین کیا ہے کہ آپ اپنے اے سی آفس کے نوٹس بورڈ چیک کرتے رہیں، وہاں کے کلینکل سٹاف سے پوچھیں کہ جی ٹیسٹ کب ہو رہے ہیں. آپ ٹیسٹ کی ڈیٹ مس کر دیں گے تو اس کا بعد کا کوئی حل نہیں ہوگا. ملتے ترلے والا کام رہ جائے گا کہ شاید کو آپ کو بیٹھنے دے، ادروائز ٹیسٹ ڈیٹ گزر جائے گی تو آپ دوبارہ ٹیسٹ نہیں دے سکیں گے. جتنے زیادہ ایک رش ہے، جتنے زیادہ کینڈیڈیٹس ہیں وہ آپ کو دوبارہ بیٹھنے ہی نہیں دیں گے. اسی طرح ایک اور چیز میں پہلے بھی اپنی ایک ویڈیو میں بتا چکا ہوں. آپ جس طرح ابھی عرب والا کا جو ٹائپنگ ٹیسٹ کا ایڈ آیا میرے پاس لیٹسٹ میں چیک کر رہا تھا. اب دیکھیں اس پہ کلیئر لکھا ہوا کہ کورونا کی SOPs فالو ہوں گی، ماسک وغیرہ پہن کے جائیں. اگر ٹیسٹ سینٹر تک جانے کا کسی قسم کا کوئی DADA کسی کو نہیں ملے گا. اپنی رول نمبر سلپ ضرور ساتھ لے کے جائیں، اپنا CNIC اوریجنل ساتھ لے کے جائیں. اور اگر انہوں نے اسی ٹائم آپ کے کوئی ڈاکومنٹس کے حوالے سے کوئی ویریفیکیشن مانگی ہے تو وہ بھی اپنے اوریجنل ڈاکومنٹس بھی ساتھ لے کے جائیں اگر مانگے ہیں تو. ادروائز آپ کے پاس آپ کے رول نمبر سلپ اور CNIC اوریجنل ہونا چاہیے. اس کے علاوہ اگر پٹواری کی سیٹ سے ریلیٹڈ آپ کا کوئی بھی کوشچن ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. میں کوشش کروں گا کہ آپ کے ہر کوشچن کا آنسر کروں. ٹائپنگ ٹیسٹ کے حوالے سے
کس طرح سے اپنا مینٹل پریشر ریڈیوس کرنا ہے, کس طرح سے اسمارٹ ورک کر کے آپ نے ٹائپنگ ٹیسٹ پاس کرنا ہے. میں اس پہ ایک اور ویڈیو بنا چکا ہوں, آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ وہ بھی لازمی دیکھیں, جس کا لنک یہ اوپر موجود ہے. تھینک یو فار واچنگ وائس آف عثمان.